سب سے جو بڑا مسئلہ ان کا یہ ڈرین ہے، 23 سالوں سے اس کی صفائی بھی نہیں ہے، اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اور آگے ان لوگوں کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کی بات ٹھیک ہے، آفات ہوتی ہیں چونکہ یہ سیلابی پانی اس کی وجہ سے اس وقت پورے ملک میں بارشوں کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہے، تو ہمارا علاقہ ہماری تو ایک وہ تھی کوشش تھی کہ ہمارا علاقہ بچا رہے، لیکن چونکہ یہ جتنے بھی ڈرین ہیں اور ڈرینوں کا خیال نہ حکومت نے رکھا ہے اور نہ ہی جو ہے مقامی لوگوں نے اس کا رکھا ہے، تو اس کو چونکہ اس ڈرین کا جتنے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا ہے اس کی مرمت انتہائی ضروری ہے، تو ہم انشاءاللہ حکومت سے یہ ہمارا بھرپور مطالبہ بھی ہوگا اور انشاءاللہ کرا کے دیں گے، اور یہ ڈرین اگر اس کی مرمت ہو جاتی ہے تو اس سے نقصانات جو آگے انشاءاللہ اس سے بچ جائے گا علاقہ کے، وہ نقصانات نہ ہو، اور جو نقصانات ہو چکے ہیں تو اس کے بھی ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے ان لوگوں کے جو گھر ڈیمیج ہوئے ہیں ان کے نقصانات کا ہم اظہارہ کر سکیں، تو یہ ہماری دونوں پرائرٹیز میں کہ ایک لوگوں کے گھروں کے نقصانات کا اظہارہ ہو اور ایک جو ہے یہ ڈرین، جہاں ایک یہ ڈرین نہیں ہے اور بھی ڈرین ہے جو ابھی ہمارے پوائنٹ آؤٹ ہوئی ہیں کہ یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اگر یہ بنے گی نہیں تو اگر فلڈ کا پانی آئے گا تو پھر علاقوں میں جائے گا اور اس سے غریب لوگوں کا نقصان ہوگا، تو انشاءاللہ یہ ہماری ترجیحات میں ہوگا کہ ہم اس کا اظہارہ کر سکیں۔